بیٹا اور دادا سبحان اللہ کیا شان ہے ان دونوں حضرات کی اللہ رب العالمین اس خاندان کو بہت عمر عطا فرمائے اور یہ پیر قطار کا شہر اللہ تعالیٰ ان کی برکتوں سے ہم سب کو نوازے اور اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے فیضان کو ہمارے قلوب پر منعقد فرمائے اور اس کی بنا پر ہمارے دلوں کو اللہ تعالیٰ روشن اور منور فرمائے۔ میرے ساتھیوں میرے بھائی میرے ساتھ جو صحیح عادت کرتا ہوں خطبہ شروع کر دیا تھا، سوچ رہا تھا کہ کیا بولوں گا، کچھ سمجھ میں نہیں تھا، اچانک قائد کی مہمان بداری ہوئی، میں نے پیش کر دی۔ اب اسی کے متعلق ایک دو بات پیش کرتا ہوں اور اسی سے متعلق دوسری آیت کریمہ کے بارے میں بات کر کے، چونکہ میں دیکھ رہا ہوں جب میں آیا ہوں یہاں پر تو جناب لوگ تتر بتر ہو رہے تھے، مجھے جو وقت دیا گیا تھا میں اس سے بہت زیادہ دو چار منٹ لیٹ ہوا ہوں، ٹھیک ہے نا، تو میں تو اپنے وقت پر پہنچ گیا یہاں پر، لیکن اگر مجھے پہلے کا وقت دیتے تو میں پہلے حاضر ہو جاتا، میں تو یہاں پر تقریباً 2:45 سے حاضر ہوں۔ میرے ساتھیوں یہ ادارہ علم کا ادارہ ہے اور یہ گھرانہ علم کا گھرانہ ہے، اور خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو کہ علم میں خوش رہتے ہیں۔ میرے آقا سرکار مدینہ سبحان اللہ سینا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطلب العلم من المهد الى النحل، ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم کو طلب کرو۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا لا خیر الا فی العلم، خیر تو علم ہی میں ہے۔ علم بغیر تقوی کے جہالت ہو جاتا ہے، علم بغیر تقوی کی جہالت، تقوا ہے تو علم ہے، پرہیزگاری ہے تو علم ہے۔ ہمارے اسلاف جو تھے ان کا تقوا ان کے علم سے بڑھ کر تھا اور ان کا علم ان کے تقوی سے بڑھ کر تھا۔ یہ بحر بے کرا تھے، ابہر بے کرا تھے، علم کے بھی اور روحانیت کے بھی، جب تک دو چیزیں نہ ملیں تیسری چیز پیدا نہیں ہوتی۔ اس طرح میرے شیخ میرے مرشد غزالی زمن ایک بات فرمائی،
فرماتے ہیں دو چیزیں ملتی ہیں کسی سے پیدا ہوتے ہیں فرمایا کاغذ اور قلم ملا تو تحریر پیدا ہوئی فرمایا کہ جب علم و روحانیت جب ملیں گے تب ہی جا کر اصل میں ثمرہ اس پر ظاہر ہوگا علم و روحانیت جب ملیں گے تب ہی جا کر ثمرہ اس پر ظاہر ہوگا جب قلم اور کاغذ جب ملیں گے تب ہی تحریر جا کر ظاہر ہوگی اور اس کا ثمرہ کیا ہے وہ تحریر ہے آپ غور فرمائیے رب العالمین شاہ فرمایا پروردگار نے فرمایا کہ جس دن یوم یجمع الرسل اللہ رب العالمین رسولوں کو جمع کرے گا اور فرمائے گا ماذا اجبتم بتاؤ تمہیں کیا جواب دیا گیا فرشتہ آئے تھے یوم یجمع اللہ الرسل اللہ کا جس دن رسولوں کی کیونکہ میں اب ذہن میں بنا رہا ہوں جس دن کے اللہ تعالیٰ سام رسولوں کو جمع فرمائے گا فرمائے گا ماذا اجی تو تمہیں کیا جواب دیا گیا تو وہ کیا کہیں گے وہ جواب دیں گے لا علم لنا یا اللہ ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہوئی انک انت علام الغیوب بے شک تو ہی اس تمام غیبوں کو جاننے والا ہے آپ غور فرمائیے ایک مقام پر رب العالمین نے فرمایا فرشتوں سے بتاؤ یہ کیا ہے چیزوں کے نام بتاؤ فرشتوں نے بتایا فرشتوں نے کیا کہا لا علم لنا الا ما علمتنا تشکر کا کلمہ ادا کر دیا مگر جو تو نے ہمیں دیا ہے وہ علم ہمارے پاس ہے جب انہوں نے پہلے عاجزی کی ہمارے پاس کوئی علم نہیں بعد میں شکریہ ادا کیا جو تو نے دیا رب العالمین نے آدم علیہ السلام سے فرمایا اے میرے پیارے آدم اب آپ ان کو ان تمام چیزوں کا نام بتا دیجیے کہ انہوں نے پہلے عاجزی کی ہے اور شکر بھی کیا ہے لیکن شکر تم نے عزیز نہ ہوں شکر کرو گے تو نعمت کو بڑھاؤں گا آپ تمام چیزوں کا نام بتا دیجیے یہ تمہید تھی ابھی آیت کی اگلی آیت میں کیا آتا ہے وہ یہ ہے کہ رب یسوع روایت کیا جاتی ہے جو اب جو میں جس کا مفہوم پیش کر رہا ہوں کہ رب العالمین قیامت کے دن تمام رسولوں کو جمع فرمائے گا اور فرمائے گا ماذا اجب تم بتا بھلا بتاؤ تمہیں کیا جواب دیا گیا تھا تمہارے امتیوں نے تمہیں کیا جواب دیا تھا تو سارے رسول کیا جواب دیں گے وہ کہیں گے لا علم لنا ہمارے پاس کوئی علم نہیں انک انت علام الغیوب بے شک تو تمام غیبوں کو جاننے والا ہے اب یہاں پر لوگوں نے کیا بات کی ادھر غور کرو پیارے بھائی ان دونوں آیتوں کو ملا ہے اچانک ملیں گے دونوں آیت ادھر غور سے سنو یہاں پر معاملہ یہ ہوا کہ رب العالمین نے تمام رسولوں سے فرمایا رسولوں کا ہمارے پاس کوئی علم نہیں اب لوگوں نے کیا کہا لوگوں نے کہا کہ دیکھو اگر رسولوں کے غیب کا علم ہوتا تو یقین بتلاتے کہ ہمیں جو ہمارے سے یہ معاملہ ہوا ہماری امتیوں نے ہمارے سے یہ سلوک کیا غیب کا علم نہیں تھا تبھی تو یہ بات آئی پیارے بھائیو یہ بات جب میرے سامنے آئی تو میں اس کے بارے میں کیا جواب دیا ذرا غور سے سنو میں نے کہا یہاں پر غیب کا چکر تو ہے ہی نہیں جو تم نے چلا دیا خام خا یہاں پر غیب کا معاملہ تو ہے ہی نہیں رب العالمین اپنے رسولوں سے پوچھ رہا ہے اے میرے پیارے رسولوں بتاؤ تمہیں تمہاری امتیوں نے کیا جواب دیا ہے تمہیں کیا جواب دیا گیا بھلا بتاؤ تمہارے سے کیا سلوک ہوا ہر رسول کے ساتھ کوئی نہ کوئی سلوک کیا نا امتی نے جب کیا تو ہر رسول بتایا تھا یا اللہ میری امتیوں نے میرے سے یہ سلوک کیا دوسرے کہتے میرے سے یہ سلوک کیا تیسرے کہتے میرے سے یہ سلوک کیا 124,000 یہ ہیں نبی کے انبیاء کے ہیں یہ 313 رسول ہیں یہاں پر رسول مانے انبیاء کے ہیں ٹھیک ہے نا وہ سب کے ساتھ اپنے اپنی امتیوں کے حالات بتائے تھے اللہ ہمارے سے یہ معاملہ وہ بات ختم ہو جاتی ہے یہاں پر غیر کا معاملہ تو ہے ہی کیوں رب العالمین ایک بات پوچھنا ہے اے میرے پیارے رسولو یہ مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ امتیوں نے کیا شروع کیا تمہیں کیا جواب دیا گیا بتاؤ اب وہ رسول جو ہیں وہ جناب سیدھا سیدھا جواب دے سکتے تھے ہمارے امتیوں نے ہمارے سے یہ شروع کیا
مگر رسول ماں سے کوئی رسول نہیں بول رہا. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ ایک وجہ تو اس کی پیارے بھائیوں یہ ہے کہ رسولوں کے ساتھ امتیوں نے جو سلوک جو کیا، کسی رسول کو جھٹلایا گیا، کسی کو شہید کیا گیا، صرف آرے چلائے گئے، کیا کچھ کیا گیا. اب ان رسولوں نے یہ سوچا کہ آج ہم رب کی بارگاہ میں اپنے امتیوں کے خلاف ہی گواہ بن کے کھڑے ہو جائیں گے، ہماری شان کی لڑائی. بس میں آ رہی نہیں آ رہی آپ کہ آج ہم اپنے امتیوں کے خلاف رب کی بارگاہ میں شکایت کرنے والے گواہ بن کے کھڑے ہو جائیں. اللہ ہمارے امتیوں نے یہی شروع کیا ہے. تو انہوں نے کہا نہیں، یہ بات اس وقت مناسب نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے. ہمیں کیا جواب دینا چاہیے؟ ہمیں یہ بولنا چاہیے لا الہ الا اللہ، ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہے، تو سارے غیبوں کو جاننے والا ہے، تجھے سب کو پتا ہے، ہمارے اوپر کرم فرما دے. اب اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ آگے کی بات کہی گئی نا، انکا انتا علام الغیوب، تو غیبوں کا ذکر تو آ گیا. پیارے بھائیو، بات اصل میں یہ ہے کہ یہاں پر یہ بات جو کہی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ سے کہ تو غیبوں کو جاننے والا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رب العالمین نے غیب کے بارے میں سوال کیا تھا. اس کے بارے میں تو اس کا مطلب یہ ہے، اے میرے پروردگار، جو بھی اس وقت ہوتا رہا ہے سب کا سب کو تو جانتا ہے، معاملہ ختم ہے. کیونکہ رسولوں سے غیب کے بارے میں نہیں پوچھا گیا، ان کے بعد ان سے سوال یوں کیا گیا، ماذا اجیب تم، تمہیں کیا جواب دیا گیا بتاؤ. تو جواب تو دیا ہے نا امتیوں نے، یا نہیں دیا تھا؟ جب دیا تھا تو رب نے وہی تو پوچھا تھا. مگر یہاں پر کوئی رسول نہیں بول رہا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ بات جانتے ہیں کہ یہ ابھی وہ موقع نہیں آیا جس کے بارے میں رب العالمین نے فرمایا کہ جب ہم ہر امتیوں، ہم جب کہ ہم ہر امت پر ایک گواہ لے کر آئیں گے، وَجِئْنَا بِقَالَ هَا أُولَئِ شَهِيدَا، اور اے محبوب، ہم آپ کو ان تمام گواہوں پر گواہ بنا کر لے کر آئیں گے. وہ موقع بھی آنے والا ہے، ابھی رب نے ہم سے پوچھا ہے، ہمارا کام یہ نہیں، ہم خاموشی اختیار کریں گے. اور جس وقت رب العالمین تمام امتیوں پر ہر نبی کی گواہی لے کر آئے گا، تو اس کے بعد پھر میرے آقا حضور علیہ السلام گواہی دیں گے، تمام گواہوں پر گواہی دیں گے. جواب دہ گواہی دیں گے. پیارے بھائیوں، یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ رسولوں کو تمام معلوم ہے کہ ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہوا، اور وہ آیت بتا رہی ہے کہ ابھی یہ موقع نہیں ہے کہ ہم اپنی امتیوں کے خلاف رب کی بارگاہ اقدس میں کھڑے ہو جائیں. رب نے فرمایا ماذا میرے ساتھیوں، یہ علم ہے، علم. اب علم میں کیا ہے؟ انکسار ہے. انبیاء کرام نے انکسار کو اختیار کیا، یہ اصل میں یہ ہے علم و طریقہ.
آج کل وہ تیری کمیٹ گیا ہم چون دیگر انہیں اس مجھ جیسا کوئی دوسرا نہیں ہے آج وہ علم کا ماندہ مٹ گیا سکھ گیا حضرت ملا پیر کرم شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور مجھے تشریف لائے صحیح بات کہتا ہوں پیارے بھائیوں وہ مندر ایسا تھا کہ دیکھنے والے لوگوں کی آنکھوں سے آنسو کی لڑی جاری ہو گئی انوار شب مائے نا وہاں پہ اسی میں جگت چڑھ گیا آپ یہ بتاؤ جہاں سے تھرو ہو رہا ہے وہاں سے جا کے دوسرے غرب ہو کے دوسرے جگہ پھر یوں اس طرح گھوم رہا ہے ٹھیک ہے نا پیارے بھائیو جب ایسا معاملہ ہے تو یہ بات مان لو کہ زمین جو ہے وہ سیارے کی طرح ہے کوئی ایسی چیز نہیں جو ہمیشہ کے لیے پھیلی ہوئی اور ٹکی ہو کسی جگہ پر سیارہ ہے تبھی تو سورج اس کے لیے گھوم رہا ہے سورج کا گھومنا طلوع غروب ہونا بتلا رہا ہے کہ زمین سیارہ ہے بس میں آئی نہیں آئی آپ پر زمین کا سیارہ ہونا صرف سورج کے طلوع اور غروب سے ثابت ہوتا ہے ورنہ سورج کے نیچے زمین سورج زمین کے نیچے کیسے گیا اگر یہ سیارہ نہیں ہے تو بس میں آئی ہے پیارے بھائیوں اصل چیز یہ ہے کہ قرآن مجید نے ہمیں سب کو بتلا دیا ہے اور اس پر امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ کی جو ریسرچ ہے وہ بڑی زبردست ریسرچ ہے تو آپ دیکھیے ایک شخص قرآن مجید سے اور شریعت سے یہ ثابت کرتا ہے کہ پانی کے اندر وسام ہوتے ہیں اس کے علم کو آپ اندازہ تو کریں اہل ذکر ان کو تم نہ تعلمون ذکر والوں سے کچھ اور تم نہ جانتے ہو تو ذکر ہے دراصل یہ تقویٰ ہے یہ روشنی ہے یہ نور ہے اور علم کے ساتھ جب ملتا ہے تو کیا ہوتا ہے پیارے بھائیو پھر دراصل کے سمراج ظاہر ہوتے ہیں رب کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہم سب پر فضل و کرم فرمائے میرے بھائیو میں نے وقت کو تھوڑا جانتے ہوئے میں نے اسی انداز میں بولا جس انداز میں نے بولنا چاہیے تھا اپنے گمان میں کوئی موضوع لے کر میں نہیں بیٹھا ورنہ موضوع تو کوئی نہ فوراً بن جاتا ہے رب کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمارے اس ادارے کو کامیابی کا ہمارا سب بنا فرمائے سب حاضر کی فرمائے سب کو اللہ تعالیٰ اپنے گمان میں رکھے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب ماشاء اللہ اور قبلہ میاں صاحبان سرپرستی انہاں دی شفقت انہاں دی محبت وہ سب تو زیادہ کریڈٹ آپ کو دے یا اللہ یہ بزرگوں کا ایران ادارہ ہے یا اللہ ان کو مراد میں چلا رہے ہیں میرے پروردگار کی طرف پر رحمت عطا فرما یا اللہ یہاں کے طلبہ کی خیر ہو یہاں کے مدرسین کی خیر ہو تمام حاضرین کی خیر ہو تمام معاملین کی خیر ہو یا اللہ میرے پروردگار تمام شہزاد میں بخشے آزادگان کو اپنے حفظ امان میں محفوظ معمول آمین آمین آمین